اگر کشمیر ہے وہ مسلمان کا بھی ہے، سکھ کا بھی ہے، ہندو کا بھی ہے، عیسائی کا بھی ہے، بودھ کا بھی ہے۔ ہم لوگ پہلے جو کیسز ہوئے ہیں ان کے اوپر ورک کر رہے ہیں اور شری نگر پولیس کافی کلیو اس میں حاصل کر چکی ہے۔ ملٹنسی کسی عورت پہ، نہتی عورت پہ گولی چلانا پیٹھ پیچھے ملٹنسی نہیں ہوتی۔ ملٹنٹ جا کے لڑے نا آرمی کے ساتھ، پولیس کے ساتھ لڑے نا۔ కశ్మీర్లో మైనారిటీల వరుస హత్యలపై అక్కడి మైనారిటీల్లో ఆందోళన వ్యక్తమవుతోంది. అక్టోబర్ 7న శ్రీనగర్లో స్కూల్ ప్రిన్సిపల్ సతీందర్ కౌర్, టీచర్ దీపక్ చంద్ హత్యకు గురయ్యారు. వీరి హత్యకు ముందు అక్టోబర్ 5న మఖన్లాల్ బింద్రు అనే కెమిస్ట్ హత్య జరిగింది. తాజాగా సతీందర్ కౌర్ కుటుంబాన్ని శ్రీనగర్ మేయర్ పరామర్శించారు. మెజారిటీ కమ్యూనిటీ జబ్ సెలాబ్ ఆయా ఉస్కే లియే బాహర్ నిక్లి. మిలిటెంట్ జో హోతా హై వో ఫౌజ్ కే ఖిలాఫ్ లడతా హై. మిలిటెంట్ నిహత్తూ పే మఖన్లాల్ బింద్రు, వీరేందర్ పాస్వాన్ యా ఇస్ బేటీ పే యా జో దీపక్ చంద్ హై ఉన్ పే హమలా నీ కర్తా నిహత్తూ. I hope, I appeal to the community to stand together with the Sikh community, with the Pandit community. Unke samne dhal bane. Hum ek dusre ke bagair hamari koi haisiyat ya koi value nahi. Kashmir, agar Kashmir hai, wo musalman ka bhi hai, Sikh ka bhi hai, Hindu ka bhi hai, Isai ka bhi hai, Bodh ka bhi hai. Aur agar ek akliyat pe, ek minority pe target kiya ja raha hai, ہم سب کا ایک رول اور رسپانسبلٹی بنتا ہے. ہم آج کم از کم یہ تو کہیں کہ یہ ہماری بیٹی کا قتل ہوا ہے. اب یہ کہیں گے کہ ان کی بیٹی کا قتل ہوا ہے، ایک سکھ بیٹی کا قتل ہوا ہے، ہماری بیٹی کا قتل ہوا ہے. وہ جو دوسرے ٹیچر تھے دیپک چند، ہمیں یہ تو کہنا ہے کہ ہمارا بھائی کا قتل ہوا ہے. بہت صبح سے ہمارے سنگھ سبھاؤں کے گرودوارے کے پردھانوں کے فون آ رہے ہیں جو اس چیز کو لے کر چنتت ہیں کہ جس طرح کا موڈس اپرنڈی اپنائی گئی ہے آنے والے دنوں میں اور بھی خطرہ جو ہے ان لوگوں کے اوپر ہے. میں دیش کی سرکار سے بھی آگرہ کرتا ہوں کہ ہمارے وہاں لوگوں کو سرکشا پردان کرائی جائے. سیویلین کو ٹارگٹ کرنے کے جو انسیڈنٹس پچھلے کچھ روز سے جو ہوئے ہیں، یہ اپنے آپ میں درندگی، وحشت اور دہشت کا ایک میل ہے جس میں بالکل بے گناہ جو لوگ ہیں، جو سماج کی سیوا میں لگے ہیں، جن کا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. بہت جلد ہی جو ان کیسز میں ملوث لوگ ہیں، اس دہشت گردی، درندگی اور وحشت میں جو لوگ ملوث ہیں، جو انسانیت کو نشانہ بنا رہے ہیں، جو جموں کشمیر کا آپسی بھائی چارہ اس کو نشانہ بنا رہے ہیں، جو جہاں کا لوکل اتھاس اور ویلیوز ہیں اس کو نشانہ بنا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ ان کو جلد ہی بے نقاب کرنے میں پولیس کامیاب ہوگی. కశ్మీర్లో మైనారిటీల హత్యలను డిప్యూటీ గవర్నర్ మనోజ్ సిన్హా, మాజీ ముఖ్యమంత్రి ఒమర్ అబ్దుల్లా కూడా ఖండించారు.